مجلس ہے جو اپنے زمانے کا حسین نہ پیدا کر سکے؟ وہ کیا آزاداری ہے جس میں نسلیں روتی ہوئی گزر جائیں لیکن راہ حسین پر قدم رکھنے والا ایک شخص پیدا نہ ہو؟ وہ کیا تبرکات ہے کہ دیگوں کی دیگیں لنگر کھا جائیں لیکن اپنے دور کے یزید کو للکارنے کے لیے ایک گلا بھی پیدا نہ ہو؟